خدایا زینب کی قربانی قبول کر لے بند پیش کراؤں سے ان شاء اللہ آساب ہوگی ارے لاش اول محمد کے قریب تھی زینب لاش اول محمد کے قریب تھی زینب لاش آخری وقت میں عباس دلاور کے لیے سنے دا
شاہ والا کے لیے جلتی ہوئی ریتی پر، شاہ والا کے لیے جلتی ہوئی ریتی پر، شاہ والا کے لیے جلتی ہوئی ریتی پر، بندے اور بچوں کی کچھ خبر نہیں ہے، وہاں آپ کی سوالوں کے حوالے کر رہا ہوں انشاءاللہ صاحب۔